رسولنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين. نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرۃ القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الحمدللہ، آج پروگرام نمبر 592 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ المؤمنون آیات 54 تا 61 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، عصری تعلیم حاصل کر رہے ہیں کراچی کے مختلف تعلیمی اداروں سے، اور ہمارے اس پروگرام میں بھی شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور پروگرام میں شامل بھی کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹھے آپ لوگ؟ الحمدللہ. کلاسز ہو رہی؟ جی. پکی بات ہے؟ چلیں جی. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے قرآن والو، قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا. یہ بیہقی شریف کی روایت ہے. دو باتیں اس میں پیش کروں گا. پہلی بات، اللہ کے رسول نے کیا خطاب فرمایا ہم سے؟ اے قرآن والو. ہمیں قرآن والا کہا ہے، سبحان اللہ. یعنی ہماری نسبت قرآن کے ساتھ ہونی چاہیے. شب و روز میں اللہ ہمیں توفیق دے اس قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق مزید مضبوط تر ہوتا جائے. دوسری بات فرمائی کہ قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا. تکیہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آدمی کمر کے پیچھے رکھ دیتا اس کو، تو قرآن کو پس پشت نہ ڈال دینا بلکہ اس کو اپنے سامنے رکھنا اور اس سے ہدایت لینا. اور دوسری بات ہے کہ قرآن تکیہ نہ بنا لو سے مراد کیا ہے؟ تکیہ اس پہ آدمی ٹیک لگا کر مطمئن ہو جاتا ہے. تو صرف قرآن کو مان کر مطمئن نہیں ہو جانا بلکہ قرآن کو کھولنا بھی ہے، قرآن کی تلاوت بھی کرنی، اس کو سمجھنا بھی ہے، اس کے احکامات پر عمل بھی کرنا ہے، اس کے پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچانا ہے. تو یہاں ناظرین کرام ذکر آیا کہ اے قرآن والو، قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا. یہ بیہقی شریف میں فرمان نبوی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور آج کے زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. سورۃ المؤمنون آیات 54 تا 61 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑیے انہیں ان کی غفلت میں ایک وقت تک. کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم بڑھائے جا رہے ہیں انہیں مال اور اولاد میں، ہم جلدی کر رہے ہیں ان کے لیے بھلائیوں میں؟ بلکہ وہ شعور ہی نہیں رکھتے اصل معاملے کا. بے شک وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے ڈرنے والے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنے رب کی آیات پر ایمان رکھتے ہیں، اور وہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، اور وہ لوگ جو دیتے ہیں جو کچھ کے دیتے ہیں، اور ان کے دل ڈرتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو جلدی کرتے ہیں بھلائیاں کرنے میں،
اور وہ بھلائیوں کے لیے سبقت کرنے والے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ المؤمنون کی آیات 54-61 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں آگے اور ربط آیات کو سمجھتے ہیں، گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق۔ ٹھیک ہے، ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات ہے، گزشتہ آیت میں انبیاء کرام کی تعلیمات کو چھوڑ کر لوگوں کا فرقوں میں بٹ جانے کا بیان تھا، کفار کا ذکر تھا جنہوں نے اپنی من چاہیے باتوں کو اختیار کر لیا اور پیغمبروں کی تعلیمات کو رد کر دیا۔ اب کیا ہے؟ اب کفار کے طرز عمل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اہل ایمان کو تسلی دی جا رہی ہے۔ کیا تسلی دی جا رہی ہے؟ کہ ان کے ساتھ اللہ ہی جو ہے وہ معاملہ فرمائے گا، ان کی پکڑ کا اور عذاب کا، لیکن ایک وقت تک مہلت اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں، جو باتیں تفصیل سے بعد میں تشریح میں آئیں گی ان کا ایک خاکہ ہم پہلے پیش کرتے ہیں۔ تعارف کے بارے سے پہلی بات، کفار کے مال و اولاد میں اضافہ اللہ کی خوشنودی کی دلیل نہیں ہے۔ کئی مرتبہ ہوتا ہے نا کہ کافروں کے پاس مال دولت دنیا دیکھ کر آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ اگر برے ہوتے تو ان کے پاس مال و دولت تھوڑا ہی ہوتا۔ تو بتایا جا رہا ہے کہ کسی کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہونا یہ کوئی اللہ کی رضامندی کی علامت نہیں ہے۔ آگے مزید لکھا ہے، مؤمن ایمان اور توحید پر قائم رہتے ہیں، یہ ایمان والوں کی صفات کا ذکر ہو رہا ہے، اور مزید ذکر ہے آگے، مؤمن بھلائی کے کاموں میں دوسروں سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی اگر مقابلہ کرنا ہو اور کمپٹیشن کرنا ہو تو خیر اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، یہ ذکر ہوگا، تفصیل آگے آئے گی انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تجزیے کی طرف چلتے ہیں، یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے اس کو ہم تجزیے میں بیان کرتے ہیں آیت با آیت۔ سورۃ المؤمنون آیات 54-61 کا تجزیہ، سب سے پہلے آیت نمبر 54، گمراہوں کو ان کی غفلت میں چھوڑ دینے کی تلقین، یعنی جو گمراہی میں مبتلا ہیں اب وہ پڑے رہے اپنی غفلت کے اندر، بالآخر وقت معین پر ان کی پکڑ اللہ کی طرف سے وہ ہو جائے گی۔ اگلی آیت آیت نمبر 55-56، آسودہ حالی اللہ کی رضا مندی کی علامت نہیں، آسودہ حالی خوشحالی کو کہتے ہیں، مال و دولت کی فراوانی ہو تو یہ ضروری نہیں کہ اللہ کی رضا مندی کی علامت بھی ہو۔ پھر آیت نمبر 57، مؤمن ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں، یہاں ناظرین کرام ایمان والوں کی صفات اور ان کی باطنی صفات کا ذکر بھی آ رہا ہے۔ مزید اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں، اگلی آیت سورۃ المؤمنون آیت نمبر 58، مؤمن اللہ کی آیات پر یقین رکھتے ہیں۔ پھر آیت نمبر 59، مؤمن شرک نہیں کرتے، اور آخر میں آیت نمبر 60-61، مؤمن بھلائی کے کاموں میں سبقت لے جاتے ہیں۔ یہ کچھ صفات ہیں ایمان والوں کی باطنی صفات۔ آپ کو یاد ہوگا سورۃ المؤمنون کے آغاز میں ایمان والوں کی وہ صفات ہم نے سمجھی تھیں جو ظاہر میں دکھائی دیتی ہیں، اور وہ جنت الفردوس پانے والوں کی صفات تھیں۔ اب جو صفات ابھی آج زیر مطالعہ آ رہی ہیں یہ وہ باطنی صفات ہیں جن کا تعلق قلب سے یا دل سے ہوا کرتا ہے، ان کا بھی ذکر آ رہا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ہے ان آیات کی تشریح کا، آئیے مطالعہ شروع کریں سورۃ المؤمنون آیت نمبر 54 سے۔ اس مقام پر قرآن حکیم ارشاد ہو رہا ہے، فذرہم فی غمرتہم حتا حین، ترجمہ، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑیے انہیں ان کی غفلت میں ایک وقت تک۔ یہ آیت نمبر 54 کا ترجمہ، اس کی تشریح میں ایک ہی نقطہ پیش خدمت ہے، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، لکھا ہے، متعصب اور ہٹ دھرم کفار کو ایک مقررہ وقت تک ان کی غفلتوں میں چھوڑ دینے کی تلقین۔ یہ وہ کفار ہیں مشرکین مکہ یقیناً کہ جو ہٹ دھرمی پر اتر آئے، جانتے بوجھتے رسول اللہ علیہ السلام کی تعلیم کو رد کر رہے ہیں، حالانکہ کردار کے گواہ ہیں، صادق اور امین مانتے تھے، لیکن حق کو رد کر رہے ہیں جانتے بوجھتے۔ اب ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو ان کی غفلت میں پڑے رہنے دیجئے، ایک وقت تک اللہ مہلت دیتے ہیں، فوراً پکڑ نہیں فرماتے، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے، لیکن اب یہ اگر ہٹ دھرمی اور تعصب پر اڑ گئے ہیں تو ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ اگلی آیت ناظرین کرام آیت نمبر 55 سورۃ المؤمنون، ارشاد ہوا، ایحسبون انما نمدہم بہ من مال وبنین، ترجمہ، کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم بڑھائے جا رہے ہیں انہیں مال اور اولاد میں۔ یہ ترجمہ تو مکمل ہوا آیت نمبر 55 کا، کچھ ذکر اسی کے ساتھ اگلی آیت میں بھی آئے گا، البتہ تشریح میں ایک نقطہ اور اس میں ایک وضاحت میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا اسکرین پر، کفار کے لیے تنبیہ، وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ انہیں مال و اولاد اور دیگر نعمتیں جو عطا کی گئی ہیں وہ اللہ کی رضامندی کی علامت ہیں۔ یہ سمجھ رہے ہیں مال بھی ہمارے پاس خوب ہے اور اولاد بھی ہمارے پاس خوب ہے تو ہم تو بہت ہی اچھے جا رہے ہیں، ہم تو بڑے اچھے ہیں، اگر ہم برے ہوتے تو نہ مال ملتا، نہ اولاد ملتی، نہ دنیا کی فراوانی ملتی۔ یہ ان کی خوش فہمی ہے، خام خیالی ہے، یہ مسکنسیپشن ہے۔ تو تنبیہ کی جا رہی ہے ان کو، لیکن تنبیہ کس بات پر ہے اور کیا ان کو سمجھایا جا رہا ہے وہ وضاحت اگلی آیت میں ہے۔ اگلی آیت آیت نمبر 56، ارشاد ہوا،
نسارع لهم فی الخیرات بل لا یشعرون، ترجمہ ہم جلدی کر رہے ہیں ان کے لیے بھلائیوں میں بلکہ وہ شعور ہی نہیں رکھتے اصل معاملے کا۔ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 56 کا، یعنی یہ سمجھ رہے کہ مال مل گیا، اولاد مل گئی تو بڑی خوشحالی جو ملی ہے ہمیں، یہ تو اللہ کی رضا کی علامت ہے، اللہ فرما رہے ان کو شعور نہیں ہے۔ اب تشریح میں یہ دو باتیں تھوڑی سی اور وضاحت کے ساتھ۔ پہلی بات، کفار کو دیا گیا مال و دولت اللہ کی خوشنودی کی علامت نہیں، ورنہ فرعون کو بھی بادشاہت ملی تھی، قارون کو بہت بڑا خزانہ ملا تھا، قوم عاد و ثمود کو بڑی اس وقت کی ٹیکنالوجی ملی تھی، لیکن کیا یہ سب اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں؟ نہیں، فرعون غرق ہوا، قارون کو دھسا دیا گیا، قوم عاد و ثمود کو مٹا دیا گیا، تو یہ تو اللہ کی پسندیدگی کی علامت نہیں ہے، یہ تو کیا ہے، سب آزمائش۔ اللہ نے کسی کو زیادہ دیا اور کسی کو کم دیا تو کاہے کے لیے، امتحان کے لیے دیا۔ اسی کو آگے ہم نے لکھا ہے، در حقیقت انہیں شعور ہی نہیں ہے کہ یہ سب کچھ بطور آزمائش ہے اور انہیں مہلت دی جا رہی ہے۔ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ دنیا امتحان کے لیے ہے، کسی کو ملا ہے زیادہ، کسی کو ملا ہے کم، تو دونوں کا کیا ہے، امتحان۔ پیغمبروں کی زندگی میں دیکھ لیں، سلیمان علیہ السلام کو کیسی بادشاہت عطا ہوئی، اور ایوب علیہ السلام پر ایک بیماری بھی آئی، علماء نے لکھا تفسیر میں 18 برس تک ان کو جلد کی بیماری اور دیگر معاملات رہے ان کے ساتھ، لیکن کوئی اللہ کی ناراضگی کی علامت تو نہیں ہے۔ تو کسی کو دیا جانا یا کسی کو کم دیا جانا، دونوں صورتوں میں کیا ہے، آزمائش ہے، لیکن ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، کفار کو، اور یہ تو بس مہلت ہے، مہلت ختم ہوگی، ان کی رسی دراز جو ہے وہ کھینچ لی جائے گی، اور اس کے بعد کیا ہوگا، اللہ کی پکڑ کا شکار ہو جائیں گے، کفار کے بارے میں کہا گیا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جو اگلی آیات ہیں ان میں اب صفات کا بیان ہے، اور یہ صفات ایمان والوں کی، اور جیسے کہ ابتدا میں ذکر کیا گیا سورۃ المؤمنون کا مطالعہ کر رہے ہیں، اول جو شروع میں صفات تھیں وہ ظاہر میں دکھائی دینے والی صفات تھی جنت الفردوس پانے والوں کی، اب وہ صفات آئیں گی چند آیات میں جن کا تعلق باطن سے بھی ہے، اور خاص طور پر یہ باطن کی کیفیات ہیں ایمان والوں کی صفات کے بیان میں۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 57، ارشاد ہوا ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، ترجمہ بے شک وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے ڈرنے والے ہیں۔ کچھ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 57 کا، کچھ صفات بیان ہوں گی اور پھر ان کا مجموعی ایک بیان آئے گا کہ یہ لوگ نیکیوں میں تیزی کرنے والے، سبقت لے جانے والے ہیں۔ یہاں کیا ذکر آیا، آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ اس حوالے سے پہلا نقطہ، کفار کے مقابلے میں اللہ کے مخلص بندوں کی باطنی کیفیات کا بیان، یہ قرآن کا بڑا پیارا انداز ہے۔ کفار کا ذکر آتا ہے تو صاحب ایمان لوگوں کا ذکر بھی فوراً آتا ہے، جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے تو جنت کا ذکر بھی ساتھ ساتھ چلا آ رہا ہوتا ہے۔ اب ایمان والوں کی باطنی صفات کا بیان ہو رہا ہے۔ اگلا نقطہ تشریح میں، ان پر ہر وقت اپنے رب کا خوف طاری رہتا ہے۔ کس بات کا خوف؟ کہ اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے، ہم اللہ کی پکڑ کا شکار نہ ہو جائیں۔ چنانچہ اسی کے تسلسل میں آگے لکھا ہے، وہ ہمیشہ محتاط رہتے ہیں کہ کہیں اللہ کی نافرمانی کا ارتکاب نہ کر بیٹھیں جس پر ان کی گرفت ہو جائے۔ ڈرتے ڈرتے زندگی بسر کرتے ہیں اور بچتے بچتے زندگی بسر کرتے ہیں، ڈرتے ہیں اللہ کے خوف سے کہ اس کی عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں، اور بچتے ہیں اللہ کی نافرمانی سے، کیونکہ ان نافرمانیوں کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، یہ ایمان والوں کا ذکر، ہر آن اللہ کا خوف ان پر طاری رہتا ہے کہ کہیں ایسی بات نہ ہو جائے، ہم سے ایمان والے ڈرتے ہیں کہ اللہ کی گرفت کا ہم شکار ہو جائیں۔ اللہ یہ خوف مجھے اور آپ کو ہم سب کو عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں، امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں، سورۃ المؤمنون آیت نمبر 58، ارشاد ہوا والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، ترجمہ اور وہ لوگ جو اپنے رب کی آیات پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہ آیت نمبر 58 کا ترجمہ، ایمان والوں کی باطنی صفات کا ذکر ہو رہا ہے۔ تشریح میں ایک ہی نقطہ سادہ صاحب کے سامنے رکھیں گے، ملاحظہ فرمائیے گا اسکرین پر۔ اہل ایمان اللہ کی آیات پر دل سے یقین رکھتے ہیں۔ اب یہ دل سے یقین کیا ہوتا ہے؟ قرآن حکیم کو فقط زبان سے نہ ماننا بلکہ دل سے بھی ماننا، اور دل سے تسلیم کرنا کہ اس پوری کائنات میں یہ سب سے بڑی نعمت ہے اللہ کی قرآن، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں عطا کیا گیا۔ جتنا اس کا یقین ہوگا اتنا قرآن کا ادب بھی کریں گے اور اس کے احکامات پر عمل کی بھی کوشش ہوگی۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد اگلی آیت سورۃ المؤمنون آیت نمبر 59، ارشاد ہوا والذین هم بربهم لا یشرکون، ترجمہ
اور وہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے۔ یہ آیت نمبر 69 کا ترجمہ ہوا۔ آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک ہی نقطہ پیش خدمت ہے، وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، شرک کی ہر بڑی چھوٹی قسم سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ایمان والوں کا رویہ کہ باطن کے معاملات ہوں یا ظاہر کے معاملات، شرک کی ہر چھوٹی یا بڑی شکل سے وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام اگلی آیت، آیت نمبر 60 ہے، ارشاد ہوا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجیلۃ انہم الی ربہم راجعون۔ ترجمہ، اور وہ لوگ جو دیتے ہیں جو کچھ کے دیتے ہیں اور ان کے دل ڈرتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہ آیت نمبر 60 کا ترجمہ، اس کے حوالے سے تشریح اور بڑا ایک اور اہم قیمتی مقام ہے، توجہ فرمائیے گا۔ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، کون؟ ایمان والے۔ یہ بہت قیمتی ہے، اس سے کہ مال کی محبت کا بت اگر دل میں گھر کر جائے تو پھر آدمی اللہ کے احکامات کو فراموش کرتا ہے۔ اور اس مال کی محبت کو کم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ جو آ رہا ہے وہ جاتا بھی رہے، اللہ کی راہ میں خرچ بھی ہوتا رہے۔ اور کئی مرتبہ بہت سے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، ہم کیسے خرچ کریں؟ وہ بھائی جو پاکٹ منی مل رہی ہے اس میں سے کبھی 5 روپے تو اللہ کی راہ میں دے سکتے نا، اتنا ہم لوگ کچھ لوگ کھاتے پیتے رہتے ہیں نا باہر جا کر بھی، ٹھیک ہے؟ تو اس میں سے کبھی ایک دفعہ اپنا روک کر کسی غریب کو دے دیں، یہ تو امکان ہے نا۔ اور حدیث شریف میں آتے ہیں، کھجور کا دانہ بھی تم اللہ کی راہ میں دو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ثواب کو اتنا بڑھاتے ہیں، ایک کھجور کے ثواب کو، کہ اوہ پہاڑ گویا کہ پہاڑ جتنا وہ ہو جائے، پہاڑ جتنا ثواب اس کا ہو جائے، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ایمان والوں کی صفت کیا بیان ہوئی؟ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اور ایک اور اہم بات کیا ہے، آگے لکھا ہے، لیکن اللہ کے حضور اعمال کی باس پرس سے ڈرتے رہتے ہیں، اور اس بات سے بھی کہ نہ جانے نیکیاں قبول ہوں یا نہ ہوں۔ نیکی تو کر رہے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ بھی کر رہے ہیں اخلاص کے ساتھ، مگر ڈرتے رہتے پتہ نہیں اللہ کے اگر پوچھ گچھ ہو گئی، پتہ نہیں اعمال قبول ہوں کہ نہ ہوں۔ ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، ایمان والوں کا تو معاملہ یہ کہ نیکیاں کر کے بھی ڈرتے رہتے ہیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے سوال کیا تھا کہ یہ کن لوگوں کا ذکر ہے جو لوگ برائیاں کرتے ہیں، کیا ان لوگوں کا ذکر ہے وہ ڈرتے رہتے ہیں، چوری کرنے والے، شراب پینے والے، زنا کرنے والے، زنا کرنے والے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نیک بندے ہیں اور نیکیاں کر کر بھی ڈرتے رہتے ہیں، پتہ نہیں اللہ کے ہاں قبول ہوں یا نہ ہوں۔ ناظرین کرام جب یہ رویہ دلوں کے اندر ہو، مجھے بتائیے، تکبر آئے گا کسی کے اندر؟ اکڑ پیدا ہوگی کہ میں نے اتنے حج کیے ہیں، میں نے اتنے عمرے کیے ہیں، میں نے اتنا لاکھوں یا کروڑ اللہ کی راہ میں خرچ کیا، میں نے اتنے سجدے کیے، میں نے اتنے قرآن ختم کیے، کسی میں اکڑ آئے گی؟ جب دل میں بات یہ ہو، یہ تو ایمان والوں کا ذکر ہے، نیکیاں کرنے کے بعد بھی ڈرتے ہیں پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ ایمان والوں کی علامت اور ایک اور صفت ہمارے سامنے آئی۔ اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے اگلی اور آخری آیت ہے، سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 61، ارشاد ہوا، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون۔ ترجمہ، یہ وہ لوگ ہیں جو جلدی کرتے ہیں بھلائیاں کرنے میں اور وہ بھلائیوں کے لیے سبقت کرنے والے ہیں۔ یہ آیت نمبر 61 کا ترجمہ ہوا۔ اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلا نقطہ نوٹ کیجئے گا، وہ بھلائی کے ہر کام میں جلدی کرتے ہیں، پیچھے نہیں رہتے۔ بہت ساری صفات بیان ہوگی نا، اللہ کی آیات پر ایمان بھی رکھتے ہیں، اللہ کے خوف سے ڈرتے بھی رہتے ہیں، اور اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے، اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرتے ہیں مگر ڈرتے بھی رہتے ہیں کہ لوٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے۔ اس سب کے بعد اب اختتامی بات کیا رہی کہ یہ لوگ بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے، پیچھے نہیں رہتے۔ جیسے جب شادی بیاہ میں کھانا کھلتا ہے، سمجھ آ گئی، سب سے پہلے کام بھاگتے ہیں، وہ جو فرائیڈ آئٹم ہے سب سے پہلے وہ ختم ہوتا ہے، ایسا ہی نا بیٹا، ٹھیک ہے؟ تو جیسے لوگ دوڑ ہے نا فرائیڈ کے چکر میں اور پیسے کے چکر میں اور دنیا کے چکر میں اور مال کے چکر میں، ایمان والے کہاں دوڑتے ہیں؟ ایمان والے کہاں؟ نیکیوں کے معاملات میں، کہ کل ایک ایک نیکی کا سوال ہوگا تو آگے سے آگے بڑھتے ہیں، کبھی بھی خیر کا کوئی موقع آئے گا، نیکی کا موقع آئے گا تو پیچھے نہیں رہیں گے۔ جب موقع مل گیا، میرے پاس وقت ہے میں قرآن کی تلاوت کر لوں، میرے پاس وقت ہے میں زبان پر اللہ کا ذکر لے آؤں، میرے پاس وقت ہے میں کچھ نفل ادا کر لوں۔ کئی جگہ ہوتا ہے نا، کبھی آپ کو کہیں ویٹ کرنا پڑتا ہے، کسی ٹرین کے انتظار میں ویٹ کرنا ہے، جہاز کے انتظار میں ویٹ کرنا ہے، بس اسٹاپ پر ہے، اسٹینڈ پہ، بس اسٹینڈ پہ گئے ہوئے انتظار کر رہے ہیں، تو خواہ مخواہ گپے مار رہا آدمی، یا خواہ مخواہ جو ہے وہ الفاظ زبان پر، یا خام اکیلا بیٹھا غلط سوچے آ رہی، کتاب نکال کر کوئی پڑھ لو، قرآن پڑھ لو، کوئی کتاب نکال کر پڑھ لو، جتنا قرآن یاد ہے زبانی پڑھ لو، ہاں یا نا؟ کچھ پیسے زیادہ کے دل چاہ رہا ہے کہ ذرا وہ 1250 والے ڈیل میں لے لو، حالانکہ 250 میں بھی پیٹ آرام سے بھر سکتا ہے، تھوڑا اللہ کی راہ میں بھی دے دو، غریب کو بھی دے دو جو بیچارہ روزانہ کا بھی کھانا نہیں کھا پاتا۔ میں تو مزے کر رہا ہوں نا، 250 والی ڈیل کیا، 1250 والی ڈیل جا کر کھا رہا ہوں۔ تو کوئی موقع ہے تو پیچھے نہیں رہتے۔ آگے لکھا ہے،
بھلائی کے کاموں میں دوسروں سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. ایمان والے بھی دوڑ لگا رہے ہیں, ایمان والے بھی کمپٹیشن میں لگے ہوئے, لیکن کہاں لگے ہوئے کمپٹیشن میں؟ آخرت کمانے کے لیے. دنیا دار کہاں لگا ہوتا ہے؟ الہاکم التکاثر حتا زرتم المقابر, تمہیں کثرت کی خواہش نے غفلت میں ڈال دی, یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے. خوب کمایا لے کے کیا گئے؟ کچھ بھی لے کر نہیں گئے. یاد رکھ, سکندر کے حوصلے تو عالی تھے, جب گیا تھا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے. تو جتنا جمع کر لیا بنا لیا کچھ بھی ساتھ جانے والا تو نہیں. تو ایمان والے سبقت کرتے ہیں کہاں؟ نیکی کے اور خیر کے کاموں میں. وہ جمع کرتے ہیں دی بینک آف اللہ انلمیٹڈ میں. کہاں؟ دی بینک آف اللہ انلمیٹڈ. ناظرین کرام, آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے, وہ جمع کرتے ہیں دی بینک آف اللہ انلمیٹڈ میں, جہاں انلمیٹڈ ریٹرن گارنٹیڈ بائی اللہ سبحانہ وتعالی دی آل مائٹی ہے. اللہ ہمیں یقین عطا فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل. اب وقت ہے ہمیشہ کی طرح سوالات کا, اور وہ سوالات کرتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھی. آئیے ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہی ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا, آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے کہ مال اور اولاد کے بارے میں ایک مسلمان کا کیا رویہ ہونا چاہیے؟ ماشاءاللہ, مال اور اولاد کے بارے میں ایک مسلمان کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ بہت اچھی بات ہے. وہ کافروں کا رویہ تو کیا تھا؟ اگر ہم برے ہوتے تو مال تھوڑا ہی ملتا ہے, اگر ہم برے ہوتے تو ہمیں اولاد تھوڑی ملتی. مسلمان کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ قرآن میں تو دو مرتبہ ہے, سورہ توبہ میں بھی, سورہ تغابن میں بھی, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, بے شک تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہے. اس فتنے کے رس کو سمجھ لیتے ہیں ورنہ پریشان ہو جاتے ہیں. فتنہ ہے, فتنہ کہتے ہیں امتحان کو, یعنی آزمائش کو. اللہ نے مال بھی دیا تو امتحان کے لیے, اولاد بھی دی تو امتحان کے لیے. اب یہی مال ایک بندہ حلال طریقے پر کمائے, جائز کاموں میں خرچ کرے, اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرے, گھر والوں کی کفالت پر بھی خرچ کرے, تو اس کا ثواب ملے گا. لیکن اگر حرام سے کمائے گا تو پچھلے پروگرام میں ہم نے بات کی تھی, حرام سے کمائے گا تو جہنم کا مستحق بنے گا. اسی طرح مال کو اللہ کی راہ میں لگا کر صدقہ جاریہ بھی بنایا جا سکتا ہے. اولاد ہے, اولاد کو آدمی نیک بنائے, اس کی پرورش بھی کرے, اجر ملے گا, اور اس کو اللہ کا بندہ واقعتاً بنائے, اجر ملے گا, اور اس کو صدقہ جاریہ بھی بنایا جا سکتا ہے. لیکن اولاد کی جائز ناجائز ہر خواہش کو پورا کرنے کے چکر میں اگر حرام کے اندر کوئی مبتلا ہو گیا, اللہ کے احکامات کو اس نے پامال کر دیا, تو پھر یہ اولاد وبال جان بن جائے گی. تو اب یہ بندے پر ہے کہ مال اور اولاد کو کس طرح برتتا ہے, اللہ کی تعلیم کے مطابق یا اللہ کی تعلیم کے خلاف. تو یہ مال اور اولاد کے بارے میں رویہ کیا ہو کہ یہ امتحان ہے. اس مال کے بارے میں بھی, اولاد کے بارے میں بھی کل اللہ کو ہم نے جواب دینا ہے. اب چاہے تو اپنے حق میں ان کو خیر بنا لیں, اور چاہے تو اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اپنے لیے شر بنا لیں. ٹھیک ہے بیٹا. جی بیٹا, آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے کہ نیکیوں میں سبقت لے جانے کی وضاحت کر دیجئے. ماشاءاللہ, نیکیوں میں سبقت لے جانے کی وضاحت کر دیے. تھوڑی بات تو بیٹا آ گئی تھی, مزید تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. ہمارا یہ ایمان ہے کہ اس دنیا میں ہمیں ہمیشہ کے لیے نہیں بھیجا گیا, اور یہ دنیا ختم ہو جانے والی, ہم بھی ختم ہو جائیں گے. کل من علیہا فان, جو کوئی بھی زمین پر ہے فنا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. دوسری بات ہے کہ اس زمین پر ہمیں اللہ نے ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں بھیجا ہے, وقت گزارنے کے لیے نہیں بھیجا ہے. میں نے جان بوجھ کے لفظ استعمال کیا کہ ٹائم کلنگ ایکٹیویٹیز میں وقت گزاری کے اندر اپنے اعمال اپنے وقت کو برباد کر رہے ہیں. نہیں, یہاں اللہ تعالیٰ نے مقصد کے ساتھ بھیجا, بھیجا ادھر ہے وہاں کی تیاری کے لیے. اسی لیے جب کسی کے انتقال پر ہم سنتے تو کیا پڑھتے ہیں, خبر سنتے تو کیا پڑھتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم بھی اللہ کے ہیں اور ہمیں بھی لوٹ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف جانا ہے. تو دوسری بات ہے کہ ہم بھی یہاں پر ہمیشہ کے لیے نہیں, پہلی بات ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, ختم ہو جانا ہے, اور دوسری بات ہے کہ یہاں پر ہمیں ایک مقصد کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, اور مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا رویہ اختیار کرنا. اس تعلق سے ہم سے تقاضا اور مطالبہ یہ ہے کہ ہم کل کی زندگی کو سامنے رکھ کر محنت کریں. اب کل کام آنے والی شے کیا ہے؟ کیا روپیہ پیسہ؟ نہیں. کیا شہرت؟ نہیں. کیا کرسی؟ نہیں. کیا اقتدار؟ نہیں. کیا مال و دولت؟ نہیں. کیا کام آنے والا ہے؟ وہ نیکیاں ہیں, وہ خیر کے کام ہیں, اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی اطاعت کے مطابق کیے جانے والے اعمال ہیں. جب وہ ہماری اصل پونجی ہمارے پاس ہوگی تو ہم کل کامیاب ہوں گے. تو نیکیوں میں سبقت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جان اگر لگانی ہے کسی نے, محنت اگر کرنی ہے, ڈائی ہارڈ قسم کی سٹرگل کرنی, ہارڈ ورکنگ اگر کسی نے کرنی, زندگی کھپا دینی ہے کسی معاملے میں, تو وہ آخرت کی تیاری کے لیے ہے. یہ ہے نیکیوں میں سبقت کرنے کا ایک مفہوم. اللہ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے بیٹا. جی بیٹا, آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کو کس قسم کی شرک کا خطرہ ہو سکتا ہے, اس کی وضاحت فرما دیجیے. ہاں, مسلمانوں کو کس قسم کے شرک کا خطرہ ہو سکتا ہے؟ ایک تو وہ کھلے مشرک تھے جن کا عقیدہ ہی شرک والا تھا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ تو اس سے ہمیں بچائے ہوئے ہے, اور اللہ ہمیں بچائے رکھے. ایک پہلو ہے جس کا عمل سے تعلق ہوتا ہے, جہاں کچھ امکان پیدا ہو سکتا ہے. مثلا حدیث شریف میں کہ من صلی یرائی فقط اشرکا, جس نے دکھاوے کی نماز ادا کی وہ شرک کر چکا, یہ عملی شرک ہے, دکھاوا, ریاکاری.
جس نے دکھاوے کا روزہ رکھا، دکھاوے کا صدقہ دیا، وہ شرک کر چکا، یہ مسند احمد کی روایت ہے۔ تو کہیں ہماری نیتوں میں بگاڑ پیدا نہ ہو جائے اور اعمال میں اخلاص نہ رہے بلکہ دکھاوا پیدا ہو جائے، تو یہ بھی ایک نوعیت کا کیا ہے؟ شرک ہے۔ تو ظاہر کے معاملات میں ایسا نہ ہو، ریاکاری آ جائے، دولت کا کوئی پجاری بن جائے، یہ وہ خطرات ہیں جو ہم مسلمانوں کو بھی لاحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ شرک کی ہر شکل سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد پروگرام کے آخری لمحات، سوالات کے جوابات ہو گئے مکمل، اور آخری لمحات میں آپ کے سامنے مختصر سیگمنٹس پیش کرتے ہیں۔ اس ضمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے، نوٹ فرمائیے گا آج کا نقطہ۔ غزوہ احد کا تفسیری ذکر قرآن کریم میں سورہ آل عمران میں آیا ہے، غزوہ بدر کا سورہ انفال میں اور غزوہ احد کا سورہ آل عمران میں تفسیری ذکر قرآن میں آیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، حاصل مطالعہ ان باتوں کا ایک خلاصہ جو باتیں تفصیل سے تشریح میں پہلے آ چکی۔ پہلا نقطہ نوٹ کیجئے گا، حاصل مطالعہ میں مومن اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، اللہ میری آپ کی ساری امت کی ہر قسم کے شرک سے حفاظت فرمائے۔ دوسرا نقطہ حاصل مطالعہ میں، نیک اعمال کرنے کے باوجود مومن اللہ کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں، نیکیاں کرتے ہیں لیکن ڈرتے رہتے ہیں، پتہ نہیں قبول ہو کہ نہ ہو۔ اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں، مومن نیک کاموں میں سبقت لے جانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، اور سبقت کی وضاحت بھی آ گئی تھی آپ کے سوال کے جواب میں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزے کی طرف چلتے ہیں، سیلف اسسمنٹ۔ آج بھی 3 سوالات ہیں۔ پہلا سوال، کیا ہم اللہ کی پکڑ کا خوف رکھتے ہیں؟ بس تنہائی میں بھی سوچنا ہے، کیا واقعی اللہ کے عذاب کا خوف ہمیں لاحق رہتا ہے؟ اس کی رحمت کی امید بھی رکھنی مگر اس کے عذاب کا خوف بھی ساتھ ساتھ رکھنا ہے۔ اگلا سوال، کیا ہم شرک کی ہر قسم سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں؟ براہیمی نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے، حوث چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں۔ کئی مال کا بت، شہرت کا بت تو اندر نہیں بیٹھا ہوا جس کی پوجا پاٹ ہو رہی ہو، تفصیل بیان ہوئی۔ اللہ ہر شرک سے، ہر قسم کے شرک سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اور آخری سوال، کیا ہم نیکی کے کاموں میں تیزی دکھاتے ہیں؟ نماز میں سستی تو نہیں ہو رہی؟ قرآن کھولنے کے لیے وقت تو نہیں لگ رہا؟ دین کی محفلوں میں جانے کے حوالے سے قدم بھاری تو نہیں ہو گئے؟ اور کانسرٹ کا ٹکٹ پیسوں کا بھی لینا پڑے تو بھاگتے تو نہیں اس کی طرف؟ بس اشارہ کافی ہے، کیا ہم نیک کاموں میں تیزی دکھاتے ہیں؟ ناظرین کرام، آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ گزشتہ سوال کا جواب پیش خدمت ہے۔ سوال میں رکھا تھا، کس صورت میں ذکر ہے کہ ذرہ برابر بھلائی اور برائی روز قیامت پیش کر دی جائے گی؟ اس حوالے سے 3 آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ الشمس یا سورۃ اللیل یا سورۃ الزلزال۔ درست جواب ہے سورۃ الزلزال، آیت 7-8، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ ذرہ برابر بھلائی ہوگی انسان اسے دیکھ لے گا، ذرہ برابر برائی ہوگی انسان اسے بھی دیکھ لے گا۔ ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا۔ آج کا سوال ہے، کس صورت میں ذکر ہے کہ روز قیامت سینوں کے راز بھی کھول دیے جائیں گے؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ روز قیامت سینوں کے راز بھی کھول دیے جائیں گے؟ 3 آپشنز آج بھی ہیں۔ پہلا آپشن سورۃ البینہ، دوسرا آپشن سورۃ العادیات، تیسرا آپشن سورۃ التکاثر۔ سورۃ البینہ یا سورۃ العادیات یا سورۃ التکاثر، درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کے علم، اخلاص اور عمل میں ترقی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو، ہمارے قاری صاحب کو، تمام تعاون کرنے والوں کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اے اللہ، ہم سب کو اخلاص عطا فرما، پکا ایمان عطا فرما، اور شرک کی ہر قسم اور شکل سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔